अस्सलाम वालेकुम। आपको याद होगा बचपन में हम फिल्मों में देखा करते थे कि जादूगर शीशे की बॉल में दुनिया दिखाता था और वो बॉल सबके लिए एक अजूबा होती थी। फिल्म ख़त्म तो जादूगर की बॉल का तस्करा और खौफ दोनों ख़त्म। मगर आज दुनिया का हाल बताने वाली वो बॉल सचमुच हम में से हर एक के हाथ में है, इस सेल फ़ोन की सूरत में। और हम पलक झपकते सारी दुनिया का हाल जान सकते हैं, ख्वाह वो अच्छा हो या बुरा। पहले जब मसाइल और परेशानियां ख़त्म होती थीं तो हमारा दिल शुक्रगुजारी से भर जाता था, हल्का फुल्का हो जाता था। मगर आज सोशल मीडिया की भरमार ने जहां इंसान को अनलिमिटेड तफरी फराहम की है, वहां फ़िक्रों का बोझ भी बढ़ा दिया है और शुक्रगुजारी तो लगता है कहीं खोई सी गई है। नतीजा क्या हुआ कि आसाबी और नफ्सियाती बीमारियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। ये सोशल मीडिया शायद इतना नुकसानदेह ना होता, मगर हमने उसे ज़रूरत और सहूलत के बजाय गैर ज़रूरी तफरी और तायुश के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। नतीजा ये हुआ कि आज ये सोशल मीडिया हमारी ज़िंदगियों पर अमर बेल की तरह छा गया है। और यही नहीं, आहिस्ता आहिस्ता ये अमर बेल हमारे रिश्तों पर हावी हो रही है और उनकी क़ुर्बत की मिठास को चूस रही है। और ये बात बहुत ख़तरनाक है। देखिए, ये रिश्ते ही होते हैं जो हमें जीने की उमंग देते हैं। इन रिश्तों से मोहब्बत और क़ुर्बत की मिठास ही हमें ज़िंदगी की हर मुश्किल से और हर मुश्किल मरहले से सुरखरू होकर गुज़रना सिखाती है। सोचिए, हमारी ज़िंदगी इन रिश्तों से खाली हो जाएगी तो भला क्या बचेगा हमारे पास? और ये सोचना बहुत ज़रूरी है। अगर आज हमने रिश्तों को सिर्फ व्हाट्सएप और फेसबुक तक महदूद कर दिया तो हमारी ज़िंदगियों में जो खला पैदा होगा उसे कोई चीज़ पुर नहीं कर पाएगी। पहले जब किसी अज़ीज़ या दोस्त की सालगिरह हो तो हम सरप्राइजिंगली जान धमकते थे, मिलकर बैठते थे, खूब ठट्टे लगाते थे, कहे लगाते थे। अगर कभी कोई छोटी मोटी नाराज़गी हो भी जाती थी तो क्या हुआ, गले मिलकर सारा गिला शिकवा दूर कर लेते थे और दिल साफ़ कर लेते थे। उस वक्त जो टाइम हम एक दूसरे के साथ शेयर करते थे, बांटते थे, आज वो वक्त हम सोशल मीडिया की नज़र कर देते हैं। आज हमारे कहे हमारे सीनों में घुट कर रह गए हैं और उन पर इमोजीज़ का राज है। पहले माँ बाप बच्चों को वक्त दिया करते थे, उनको हर अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाते थे। माएँ बच्चों को लोरियाँ और कहानियाँ सुनाती थीं, ताज़ियत का और अयादत का फ़र्क और उसकी अहमियत बताती थीं। और बच्चे भी जब अपने बड़ों को रिश्तों की ज़िम्मेदारियाँ निभाते और उन्हें रिश्तों की मोहब्बत और अक़ीदत से जुड़ा देखते थे तो वो भी रिश्ते निभाना सीखते थे। आज पूरी दुनिया में सोशल मीडिया और उसके टाइम पास रिश्तों ने हमें हकीकी रिश्तों से बहुत दूर कर दिया है। माँ बाप बच्चों को वक्त देने के बजाय अपनी ज़िंदगी के हर लम्हे को बाहर की दुनिया के साथ इंस्टाग्राम, टिकटॉक, फेसबुक, स्नैपचैट, व्हाट्सएप पर जल्द से जल्द और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना चाहते हैं। और ये एडिक्शन उन्हें अपने रिश्तों से दूर कर रही है। उधर मियाँ बीवी जब साथ बैठे तो दोनों ही अपनी सोशल मीडिया की दुनिया में मशगूल होते हैं, बजाय एक दूसरे का हाल पूछने के, एक दूसरे का हाल जानने के वो दूसरों का अहवाल मालूम कर रहे होते हैं। कभी सोचा है आपने ये रास्ता किस तरफ जा रहा है? अगर आपको तफसील जाननी हो तो ज़रा एक नज़र मगरिबी दुनिया के सोशल स्ट्रक्चर पर डाल लीजिए, जहाँ पछतावों के अलावा कुछ नहीं और हर रिश्ता खोखला है। सोशल मीडिया की एडिक्शन ने एक और जुल्म जो हम पर किया है वो ये कि हमारे घरों को सुनसान और उदास कर दिया है। घर के हर फर्द को एक हिसार में मुक़य्यद कर दिया है। सबकी अपनी अपनी अलग अलग दुनिया है और तन्हाई की दीमक आहिस्ता आहिस्ता उन्हें खोखला कर रही है। पहले रात के खाने के बाद ख़बरें आती थीं और सुबह का अखबार हमें दुनिया में होने वाले अच्छे बुरे वाक़यात की खबर देता था, मगर आज दिन भर हर लम्हे सच्ची झूठी ख़बरें हमें चारों तरफ से घेरे लेती हैं। किस पर यकीन करें, किस पर नहीं, इसका कोई पैमाना ही नहीं। हम अपने महवर को छोड़कर 24 घंटे पूरी दुनिया में होने वाली हलचल का हिस्सा बने रहते हैं और हमें उसी का तजस्सुस और उसी की फ़िक्र होती है।
اب نہ کھانے کی میز پر ایک دوسرے سے دن بھر کی خیر و خبر پوچھی جاتی ہے، نہ آپس میں ہنسی مذاق ہوتا ہے۔ فکر ہوتی ہے تو اس بات کی کہ جلد سے جلد پوسٹنگز چیک کر لی جائیں اور ان کو جھٹ پٹ آگے فارورڈ کر دیا جائے اور سوشل میڈیا کے کنگ اور کوئن کا ٹائٹل جیت لیا جائے۔ آج ہم میں سے اکثر کے چاہنے والے قریبی دوست شاید چند ہی ہوں، مگر سوشل میڈیا پر دوستوں کی طویل بہت لمبی ہوتی ہے اور ان کی صحبت ہمیں ایک حصار میں مقید ہونے کے علاوہ کچھ نہیں دیتی۔ ایک اور فکر انگیز بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا کا کوئی فکسڈ معیار نہیں ہے، کوئی بھی کچھ بھی کبھی بھی کہیں بھی پوسٹ کر دیتا ہے اور لوگ اسے فالو کرنے لگتے ہیں۔ کوئی سینسر نہیں، کوئی سرزنش نہیں۔ چند سال پہلے امریکہ میں ایک ہولناک واقعہ ہوا۔ ایک کالج کے اسٹوڈنٹ نے آن لائن ویڈیو گیم سے بوجھل اپنے ذہن کی پراگندگی کا شکار ہو کر اپنے 7 سمندر پار تعلیم کی غرض سے آئے روم میٹ کو بڑی بے دردی سے قتل کر دیا، اور اپنے اس بے رحمانہ اور سفاک عمل کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر نہ صرف اس نے شیئر کی بلکہ اس سارے پروسیس کے دوران اس کے جو احساسات تھے انہیں اس نے ایکسائٹمنٹ کا نام دیا اور سوشل میڈیا پر اس کی تشہیر کی۔ اس واقعے سے اس کالج کی انتظامیہ، پولیس اور چند افراد ہی شاید متاثر ہوتے، لیکن اس کے اس گھناؤنے عمل کے پرچار نے سوشل میڈیا پر جو اس نے پوسٹنگ کی اس نے بہت اہم کردار ادا کیا، اور کئی پیرنٹ جن کے بچے تعلیم حاصل کرنے دوسرے ممالک میں گئے ہوئے تھے وہ بے انتہا خوف، پریشانی اور فکر میں مبتلا ہو گئے۔ آج پوری دنیا میں یہ رواج پنپ رہا ہے کہ لوگ ہر اچھی بری بات کو سوشل میڈیا پر پوسٹ کر کے اسے امر کرنا چاہتے ہیں، اور یہ روش بے انتہا غلط ہے۔ آج خوشی کے مواقع پر بے انتہا اور بے جا اسراف اس خواہش کے ساتھ پروان چڑھ رہا ہے کہ اس فنکشن کے ہر منظر کو سوشل میڈیا کی زینت بنایا جائے گا، اور تو اور کسی حادثے کی تصاویر، تفصیلات اور خون میں لت پت لاشوں کے دل دہلانے والے مناظر بھی اسی کثرت سے سوشل میڈیا کا حصہ بن رہے ہیں، اور ہم اپنے دل دماغ کو یہ سوچنے کی زحمت دیے بغیر ہی جھٹ پٹ ان مناظر کو ایک کلک سے آگے فارورڈ کر دیتے ہیں۔ ہم خود سے پوچھتے نہیں کہ ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں، اس کا فائدہ کیا ہے۔ کسی کے بھی جینے مرنے کی خبر بلا تصدیق بڑی بے شرمی اور اعتماد سے میڈیا پر پوسٹ کر دی جاتی ہے۔ ہر اچھی بری چیز بلا تفریق ہر ایک کی دسترس میں ہے۔ انبیاء نے ہمیں جو دعائیں سکھائی تھیں ان میں ایک اہم دعا یہ بھی ہے کہ اللہ ہمیں برے منظر سے بچائے، مگر آج سوشل میڈیا اذیت ناک، تکلیف دہ اور دماغ کو سن کر دینے والے مناظر سے بھرا پڑا ہے، اور یقین مانیے کسی کو یہ احساس نہیں کہ اس ویڈیو میں تکلیف کا شکار ہونے والا خود کس تکلیف سے گزرا ہے۔ اس طرف کسی کا دھیان ہی نہیں جاتا، بس کوشش ہے تو اس بات کی کہ ریکارڈ کیا ہوا یہ منظر جلد سے جلد سوشل میڈیا پر ڈال دیا جائے اور پھر اس کی ریٹنگ پہ نظر رکھی جائے۔ نتیجہ کیا ہوا کہ کسی کی تکلیف اور دکھ کو محسوس کر کے ہمارے دل سے اس منظر اور تکلیف سے بچنے کی جو دعا نکلتی تھی وہ ختم ہو گئی، اس تکلیف کا احساس ہی ختم ہو گیا، اور جب کسی کے دکھ اور تکلیف کا احساس ختم ہو جائے تو پھر ہمدردی کا، ایثار کا، بھائی چارگی کا احساس بھی مر جاتا ہے اور بے حسی پروان چڑھنے لگتی ہے جو لمحہ فکریہ ہے۔ دوسری جانب سوشل میڈیا نے لالچ اور ہوس کی جو فضا پیدا کی ہے وہ بھی قابل فکر ہے، کیونکہ اس سے ہماری نئی نسل احساس کمتری کی دلدل میں پھنس رہی ہے۔ انہیں شیشے کی بال میں نظر آنے والا ہر منظر حقیقت لگتا ہے، اور وہ اس کے حصول کے چکر میں اپنے راستے سے بھٹک رہے ہیں۔ پچھلے دنوں ایک تحریر میری نگاہ سے گزری جو میرے دل کو بہت لگی۔ ڈونٹ یوز سوشل میڈیا ٹو امپریس پیپل، یوز اٹ ٹو امپیکٹ پیپل۔ میں مانتی ہوں کہ سوشل میڈیا کے ذریعے بہت سارے اچھے اور تعمیری کام بھی ہو رہے ہیں، مگر جب بات غور و فکر کی ہو تو پہلے غیر معیاری، غیر تعمیری اور نقصان دہ عمل پر بات ہوتی ہے۔ میں اس پوری دنیا کی بات نہیں کرتی، میں تو فکر مند ہوں اپنے گھر، اپنے کنبے، اپنے ملک، اپنے رشتوں، اپنی روایات اور اپنے معاشرے کے بارے میں،
اور چاہتی ہوں کہ آپ اپنے عمل کو اپنے اچھے خیالات اور اچھی سوچوں کا عکس دیجیے. جو کچھ بھی سوشل میڈیا پر پوسٹ کریں، فارورڈ کریں یا لائک کریں، اس میں احتیاط سے کام لیجیے. بچوں کی تربیت میں ایک اس سبق کا اضافہ اور کر لیجیے کہ ان کو سوشل میڈیا کے ادب و آداب بھی سکھائیے. یہ سبق آج کی بہت اہم ضرورت ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ پہلے تولو پھر بولو، آج ہمیں یہ خود دوبارہ اپنانی ہے تاکہ ہم اپنی نسلوں کو خلا میں معلق ہونے سے بچا سکیں. اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.